السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ام حرام بنت ملحان رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضاعی خالہ تھیں. تاریخ دمشق میں ابن اساکر نے اس کی صراحت نقل کی ہے. السلام علیکم. یہ بات ابن اساکر نے جلد 70 صفحہ 214 میں ہے. انس ابن مالک کہتے ہیں کہ انا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وضع رأسہ فی بیت ام ملحانہ وہی احدا خالاتی ہی ثم رفع رأسہ فضحک. یہ مکمل روایت انہوں نے نقل کی ہے, جس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ ان کی خالہ تھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. السلام علیکم.